تیر شوی ڈرائیور اسنا ماتا انتہائی زیات سیویر بیک پین اور بیک کے اور دی لیگز کے انتہائی زیات سیویر پین سٹارٹ شو کم دو جنہ چھ ما منس کی رکم نشو کولے او یو قدم گرزے دی ہم نشو ما انتہائی زیات میڈیسن نم یوز کلو بری پاس 3 ڈیز کے ہو ریلیف ہوتا میرا ہم نشو السلام علیکم زبانم ڈاکٹر امجد خان نے اور ز خیبر کالج آف ڈینٹسٹری کی ایز اے ریزیڈنٹ اورل اینڈ میکزیلوفیشل سرجن کارگو تیرشوی دریو روزنا ماتا انتہائی زیات لوور بیک کے پین سٹارٹ شو او آغا دی لیگس تا زما رائٹ لیگ تا ریڈیئٹ کے دو کم دو جنا چیزا بالکل ما رکو نشو کولے او یو قدم ہم نشو آغستے ما انتہائی زیات میڈیسن یو استعمال کلو خو آگے دو جنا ماتا ریلیف میلاؤ نشو اور ماتا چا پرون آفریدی میڈیکل کمپلیکس کے فزیو پلس ریکمینڈ کو زلتر عالم نن بلیب میز چرات لم نظمہ یو قدم ہم نشو آغستے ما دا ڈاکٹر عبد الواحد اور دا ڈاکٹر عبد العزیز سرا فزیوتھراپی سیشنز واغست دلتا ددوی سیٹ اپ موقع تو ماشاء اللہ ددوی سرا بہترین فیسلٹیز اور اکوپمنٹ وسرا ٹول اویلیبل دی ڈیر بہترین سیشنز ہو بلیب می ماتا تقریباً وس رائٹ ناؤ 99% پین ریلیف دے ایز کمپیئر ٹو کہ زور زی چرات لم بالکل قدم میں نشو آغست سے نو زبا ہائیلی ریکمینڈ کوم چی آغا تاسو دل تراش ہے دو دوی سر سیشن والا ہے دا پا ما آئی تنک ما ما تا انتہائی زیاد بہترین سیٹ اپ کارو شد دوی دا پا پشاور کے ما دا سیست قسم سیٹ اپ نو دے دلے دو دوی دیر زیاد شکر گزارم چی دوی ما سر دا سی سیشنز واغست سو تینکیو سو مچ